बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आसिफ नदीम खिलजी बिज़नेस आईटी कंप्यूटर के सिलेबस के साथ में हाज़िर, और आज के सबक में भी हम कुछ अहम इम्तहानी हवाला से शॉर्ट क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। माउस के इस्तेमाल पर नोट। तो माउस ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस में विंडोज़ के इन्वायरमेंट में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला इनपुट आला है, डिवाइस है। और लेफ़्ट बटन लेफ़्ट क्लिक की इवेंट, राइट बटन राइट क्लिक की इवेंट, और ये स्क्रॉल बटन है, ठीक है, जो स्क्रॉल बार वर्टिकल स्क्रॉल बार को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। माउस एक इनपुट आला है जिसकी मदद से कंप्यूटर स्क्रीन पर मौजूद चीज़ों को कंट्रोल किया जाता है। इसके ज़रिए हम कर्सर को हरकत देते हैं, यानी पॉइंटर को कंट्रोल करते हैं, फाइलें खोलते हैं, प्रोग्राम चलाते हैं और मुख्तलिफ़ कमांड्स और मुख्तलिफ़ अहकामात पर अमल करते हैं। माउस के बुनियादी बटन हैं जिनमें बाएं बटन, ठीक है, लेफ़्ट बटन, दाएं बटन, राइट बटन और दरमियानी स्क्रॉल बटन भी शामिल हैं। माउस का इस्तेमाल कंप्यूटर को आसान और तेज़ बनाने में अहम किरदार अदा करता है। ख़ास तौर पर ग्राफिकल माहौल में माउस के बगैर काम करना मुश्किल हो जाता है। इसकी मदद से ड्रैग एंड ड्रॉप, क्लिक और डबल क्लिक जैसे काम बहुत आसानी से सरअंजाम दिए जाते हैं। मज़ीद ये कि जदीद माउस वायरलेस भी होते हैं। आजकल बिना तार के भी माउस आ रहे हैं जो बग़ैर तार के काम करते हैं, और ये इस्तेमाल में भी ज़्यादा सहूलत फराहम करते हैं। गेम्स और डिज़ाइनिंग के कामों में ख़ास किस्म के फिर माउस वो भी इस्तेमाल किए जाते हैं जो ज़्यादा हसास होते हैं, ज़्यादा तेज़ रफ्तार होते हैं, उनके कंट्रोल्स बेहतर होते हैं। स्कैनर के इस्तेमाल की वजाहत, ठीक है, तो स्कैनर भी एक इनपुट डिवाइस है और दफातर में और मुख्तलिफ़ जगहों पर इसका इस्तेमाल है। और इसका मकसद ये होता है कि कोई भी डॉक्यूमेंट है, कोई भी तस्वीर है या कोई कंटेंट है या कोई डॉक्यूमेंट है, उसको इस यहाँ से स्कैन करके उसकी पिक्स को कंप्यूटर में ट्रांसफ़र किया जा सकता है, ठीक है, अच्छी क्वालिटी में। और जो भी डॉक्यूमेंट है उसको स्कैन करके हम कंप्यूटर में ले आते हैं। फिर कंप्यूटर में मज़ीद प्रोसेसिंग, हमने किसी को ईमेल करना है, किसी को सेंड करना है या कंप्यूटर में मज़ीद एडिटिंग करनी है तो उसमें फिर बाद में की जा सकती है। स्कैनर एक इनपुट आला है जो कागज़ पर मौजूद मालूमात को कंप्यूटर में मुंतकिल कर देता है। ये तस्वीर, दस्तावेज़, डॉक्यूमेंट्स और तहरीर को डिजिटल शक्ल में तब्दील करता है, यानी उसकी पिक लेने के बाद कंप्यूटर में शिफ्ट किया जा सकता है ताकि उन्हें महफूज या तरामीम या उसमें कोई एडिटिंग करनी है तो वो भी की जा सके। स्कैनर का इस्तेमाल दफातर में, स्कूलों में और बैंकों में बहुत आम है। इसकी मदद से अहम रिकॉर्ड को महफूज किया जाता है और ईमेल और दीगर ज़राए से फिर उसको आसानी से भेजा जा सकता है। इस तरह कागज़ी काम कम हो जाता है और मालूमात को संभालना भी आसान हो जाता है। मज़ीद बरा जदीद स्कैनर्स में OCR जैसी सहूलत भी होती है, ठीक है। तो OCR ऑप्टिकल करैक्टर रिकॉग्निशन, तो इन स्कैनर्स में ये होता है कि जो डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करते हैं तो उनके अल्फ़ाबेट्स को ये शनाख्त करने की सलाहियत रखते हैं और उसको एडिटेबल टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देते हैं। यानी बजाय इसके कि पिक लें तो पिक को लेने के बाद उसको एडिटेबल टेक्स्ट में कन्वर्ट कर लेते हैं। फिर वो जो डॉक्यूमेंट की जो हमने एडिटेबल टेक्स्ट स्कैनर की मदद से तैयार शुदा जो फ़ाइल कंप्यूटर में हमने महफूज की, उसमें फिर हम आसानी के साथ टेक्स्ट को तब्दील कर सकते हैं, चेंजेस कर सकते हैं, जिसके ज़रिए तस्वीर में मौजूद तहरीर को काबिल तरमीम मतन में बदला जा सकता है, यानी उसको एडिटेबल फाइल में कन्वर्ट किया जा सकता है। इससे दफ्तरी काम और भी तेज़ और मौसर हो जाता है। कंट्रोल यूनिट के अफ़ाल, ठीक है, देखें कंट्रोल यूनिट दैट्स वेरी इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट ऑफ CPU। तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट जो कंप्यूटर का दिमाग है उसका बहुत ही अहम कंपोनेंट है, और यही कंट्रोल यूनिट है जिसकी मदद से CPU कंप्यूटर के इनपुट, आउटपुट, प्रोसेसिंग और बाकी सारे कामों को कंट्रोल करता है। कंट्रोल यूनिट कंप्यूटर के मरकज़ी हिस्से का एक अहम जुज़व है जो तमाम अज्जा के दरमियान हम आहंगी पैदा करता है, ठीक है, तमाम डिवाइसेस में कोऑर्डिनेशन बनाना, ये हिदायत को हासिल करता है। तो अगर मेमोरी में डेटा लोडेड है, CPU ने प्रोसेस करना है, तो इंस्ट्रक्शंस को गेट करने की कमांड कंट्रोल यूनिट से जारी होगी। उसको समझता है, उसको डीकोड करता है, वो जो इंस्ट्रक्शन जिसे CPU ने प्रोसेस करना है, यानी हिदायत को रैम से गेट करना भी इसी का काम है। उसको समझना, उस पर जमा, ज़रब, तकसीम, फ़ैसला साजी या डेटा को मूव करना है, उस इंस्ट्रक्शन को समझना, ये भी इसी का काम है। और फिर दीगर हिस्सों को मुनासिब अहकामात देना ताकि काम सही तरीके से मुकम्मल हो सके। तो ये बुनियादी ड्यूटी रहती है कंट्रोल यूनिट की। ये यूनिट मेमोरी,
ٹھیک ہے, اس کو کنٹرول کرتا ہے. حسابی یونٹ اور ان پٹ اور آؤٹ پٹ آلات کے درمیان رابطہ قائم کرتا ہے. کنٹرول یونٹ کے بغیر کمپیوٹر کے مختلف حصے آپس میں درست طریقے سے کام نہیں کر سکتے. تو تمام ڈیوائسز کی سیکوینس بنانا, ان کی کوارڈینیشن بنانا, اس کے لیے احکامات کے لیے کنٹرول سگنلز ایشو کرنا, یہ کنٹرول یونٹ کا کام ہے. اس کے علاوہ کنٹرول یونٹ پروگرام کے ہر مرحلے کی نگرانی کرتا ہے اور یہ یقینی بناتا ہے کہ تمام عمل, تمام پروسیس, تمام ایگزیکیوشن درست سیکوینس کے ساتھ درست ترتیب سے ہو رہی ہے. یہی یونٹ کمپیوٹر کی مجموعی کارکردگی کو منظم اور مستحکم بناتا ہے. نیکسٹ کوسچن ہے کمپیوٹر پروگرام کی تعریف. ٹھیک ہے, تو پروگرام کو ہم سافٹ ویئر بھی بولتے ہیں. تو کمپیوٹر کے جو فزیکل ڈیوائسز ہیں, جو فزیکل کمپوننٹس ہیں, جو میٹیریل سے بنے ہوتے ہیں, انہیں تو ہم ہارڈ ویئر بولتے ہیں. جبکہ کمپیوٹر کے لیے ہدایات, انسٹرکشنز جو ہیں جن پر کمپیوٹر کے ڈیوائسز نے عمل کرنا ہے, انہیں ہم پروگرام یا سافٹ ویئرس بولتے ہیں. کمپیوٹر پروگرام ہدایات کا ایک مجموعہ ہوتا ہے جو کمپیوٹر کو بتاتا ہے کہ کسی خاص کام کو کیسے انجام دینا ہے. یہ ہدایات, یہ انسٹرکشنز ایک مخصوص زبان میں لکھی جاتی ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ کمپیوٹر کی ہدایات اردو اور انگلش میں نہیں ہوتی, بلکہ کمپیوٹر کی اپنی لینگویجز ہوتی ہیں, پروگرامنگ لینگویجز ہوتی ہیں, ان میں یہ ہدایات لکھی جاتی ہیں. اسے پروگرامنگ زبان کہا جاتا ہے. پروگرام کی مدد سے کمپیوٹر مختلف کام انجام دیتا ہے. جیسے حساب کتاب کرنا ہے تو سافٹ ویئر کی بیس پر, ڈیٹا محفوظ کرنا ہے تو سافٹ ویئر سے انسٹرکشنز ملیں گے, اور مسائل کو, پرابلمز کو کیسے سالو کرنا ہے تو ہر سافٹ ویئر دراصل ایک یا ایک سے زیادہ پروگرامز پر مشتمل ہوتا ہے. مزید یہ کہ پروگرام مختلف اقسام کے ہوتے ہیں. سسٹم پروگرام جو کہ کنٹرول اور مینجمنٹ اور سپروائز اور ڈیوائسز اور سافٹ ویئر کو چلانا, اس قسم کی ڈیوٹیز ہو جن کی, اور اپلیکیشن پروگرام جو یوزر کو ڈائریکٹ اپلیکیشن اور ڈائریکٹ یوز یا کوئی نہ کوئی استعمال دیتے ہیں کسی خاص کام کے لیے. ہر پروگرام ایک خاص مقصد کے لیے بنایا جاتا ہے اور صارف اور یوزر کی ضرورت کے مطابق یہ سافٹ ویئرس جو ہیں وہ کام کرتے ہیں. ملٹی پروسیسر سے کیا مراد ہے, اگلا کوسچن ہے. تو دیکھیں ملٹی پروسیسر آج کل جو ہے ملٹی سی پی یوز جو ہیں کمپیوٹرز میں استعمال کیے جا رہے ہیں. تو ملٹی پروسیسر اسی سے جڑا ہوا کنسیپٹ ہے. جیسے کور i3 سنا ہوگا آپ نے, کور i3 کا مطلب 3 سی پی یو ہیں, 3 پروسیسرز والا پروسیسر ہے. کور i7 تو 7 سی پی یو والا پروسیسر ہے. تو اس قسم کی ٹیکنالوجی میں ایک جو ہے چپ کی صورت میں ملٹیپل سی پی یوز جو ہے پیرلل جو ہے وہ امبیڈ کیے جاتے ہیں اور ایک ساتھ وہ پروسیسنگ کرتے ہیں. تو جس کی بنا پہ کمپیوٹر کی پروسیسنگ اور ایفیشنسی بے پناہ حد تک جو انکریز ہو جاتی ہے. ملٹی پروسیسر سے مراد ایسا کمپیوٹر نظام ہے جس میں ایک سے زیادہ پروسیسر موجود ہوں. یہ تمام پروسیسر مل کر ایک ہی وقت میں مختلف کام انجام دیتے ہیں, جس سے رفتار کمپیوٹر کی اور کارکردگی میں بے پناہ اضافہ ہو جاتا ہے. یہ نظام بڑے اداروں اور پیچیدہ کاموں کے لیے استعمال ہوتا ہے جہاں زیادہ طاقت, پاورفل اور زیادہ فاسٹ پروسیسنگ کی ضرورت ہوتی ہے. اس سے وقت کی بھی بچت ہوتی ہے اور کمپیوٹر کی کارکردگی وہ بھی بہت بہتر ہو جاتی ہے. مزید برآں ملٹی پروسیسر نظام میں کام کی تقسیم بہتر طریقے سے ہوتی ہے, جس سے کسی ایک پروسیسر پر زیادہ بوجھ نہیں پڑتا اور اس سے نظام زیادہ مستحکم اور قابل اعتماد بن جاتا ہے. ٹاسک بار کیا ہوتا ہے؟ تو ونڈوز کے انوائرمنٹ میں, گرافیکل انوائرمنٹ میں ٹاسک بار, تو دیکھیں یہ نیچے جو پٹی جو ہے ونڈوز کے انوائرمنٹ میں نظر آتی ہے, اسی کو ہم ٹاسک بار بولتے ہیں. ٹھیک ہے, ٹاسک بار کے بھی مختلف حصے اگر ہم کنسیڈر کریں تو یہ والا حصہ جہاں پر ٹائم اور بیک گراؤنڈ پروگرامز چل رہے ہوتے ہیں, ٹاسک بار کے اس حصے کو سسٹم ٹرے ہم بولتے ہیں. یہ پروگرامز والا حصہ درمیان میں کہ ہم جس آئیکن پر کلک کریں گے تو اس کی اپلیکیشن فوری طور پر ایگزیکیوٹ ہو جائے گی, تو اسے ہم کوئک لانچر بولتے ہیں. اسی طرح سے یہ والا حصہ سٹارٹ اپ بٹن اور یہ سرچنگ سے متعلق جو ہے. ٹھیک ہے, تو سب سے نیچے جو پٹی ہے اسی کو ہم ٹاسک بار بولتے ہیں. ٹاسک بار کمپیوٹر اسکرین کے نیچے موجود ایک پٹی ہوتی ہے جس میں کھلے ہوئے پروگرامز, یعنی جو بھی پروگرام پر ہم کام کر رہے ہیں اوپن کیے ہوئے ہیں, اور اہم بٹن دکھائے جاتے ہیں, آئیکنز. اس کی مدد سے ہم مختلف پروگراموں کے درمیان آسانی سے سوئچ کر سکتے ہیں, تبدیلی کر سکتے ہیں. ٹاسک بار میں سٹارٹ بٹن, وقت, تاریخ اور دیگر آئیکن بھی موجود ہوتے ہیں, اور یہ صارف اور یوزر کو کمپیوٹر کے استعمال میں سہولت فراہم کرتا ہے اور تمام ضروری چیزیں ایک ہی جگہ پر مہیا کرتا ہے. مزید یہ کہ صارف اپنی ضرورت کے مطابق ٹاسک بار کو تبدیل بھی کر سکتا ہے, جیسے پروگرام کو پن کرنا یا اسے ہٹانا. اس سے کام کرنے کی رفتار اور سہولت میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے.
نیکسٹ کوشچن ہے ڈیلیٹ شدہ فائل یا فولڈر کو واپس لانے کا طریقہ، کہ اگر کوئی فائل ہم سے ڈیلیٹ ہو جاتی ہے تو اس کو ہم کیسے لائیں گے. اب دیکھتے ہیں اس کوشچن کو ہم نے جواب کس طرح سے دینا ہے. اگر کوئی فائل یا فولڈر غلطی سے ڈیلیٹ ہو جائے تو اسے ریسائیکل بن سے واپس حاصل کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے، جسے بھی ڈیلیٹ کرتے ہیں وہ ریسائیکل بن میں چلی جاتے ہیں، تو وہاں سے ہم واپس لا سکتے ہیں، اسے ریکور کیا جا سکتا ہے. سب سے پہلے ریسائیکل بن کو کھولیں، جو ڈیسک ٹاپ پہ آئیکن بنا ہوگا، مطلوبہ فائل کو تلاش کریں اور اس پر دائیں بٹن دبا کر ریکور، ریسٹور یا بحال کرنے کا انتخاب کریں. اس کے بعد وہ فائل اپنی اصل جگہ پر واپس آ جائے گی. تو یہ اس کا طریقہ ہے. اگر ریسائیکل بن بھی خالی کر دیا گیا، وہاں پہ بھی وہ فائل نہیں ہے، پھر اسپیشل سافٹ ویئرس کی مدد سے، مخصوص سافٹ ویئرز ہوتے ہیں ریکور فار آل یا اس طرح کے سافٹ ویئر، ان کی مدد سے ڈیٹا کو واپس حاصل کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے. لیکن اس کی کامیابی کی کوئی ضمانت نہیں کہ اگر وہ فائل اوور رائٹ نہیں ہوئی ہے وہ فائل ریکور کی جا سکتی ہے. لیکن مزید احتیاط کے طور پر ضروری فائلوں کا بیک اپ بنانا چاہیے، ٹھیک ہے، تاکہ کسی بھی نقصان کی صورت میں ڈیٹا آپ کا محفوظ رہے. تو ایک اور ڈپلیکیٹ کاپی ہمیں بنا کے محفوظ رکھنی چاہیے اپنے فائلز کی، اپنے ڈیٹا کی. تو بیک اپ رکھنے سے اہم معلومات ضائع ہونے سے بچ جاتی ہیں. تو آج کے لیے یہاں تک. انشاءاللہ مزید سبق کے ساتھ میں پھر سے حاضر ہوں گا. اپنا خیال کیجیے گا. اللہ حافظ.